تاریخ کے انتہائی متاثر کن یادگاروں میں سے ایک قلعہ روات ہے. راولپنڈی سے مشرق کی جانب 17 کلومیٹر کے فاصلے پر روات کا شاہی قلعہ واقع ہے جو 16ویں صدی کے اوائل میں تعمیر کیا گیا. یہ گکھڑوں کے سربراہ سلطان سارنگ خان اور شیر شاہ سوری کے درمیان ایک جنگ کی یاد دلاتا ہے جو 1546 میں اس مقام پر لڑی گئی. قلعہ تقریباً مربع شکل میں ہے اور یہاں پر واقع 3 گنبدوں پر مشتمل قدیم مسجد آج بھی نمازیوں کے لیے کھلی ہے. قلعے کی دیواروں کے ساتھ ساتھ بہت سے چھوٹے چھوٹے کمرے بنے ہوئے ہیں جو کہ دفاعی لحاظ سے بہت اہمیت کے حامل ہیں. اس قلعے کی بلند و بالا دیواروں نے وقت کے کئی نشیب و فراز دیکھے ہیں. اس قلعے کی تعمیر کا مقصد خطہ پوٹوہار کو شیر شاہ سوری کے حملے سے بچانا تھا. قلعے کے مرکز میں کئی قبریں ہیں, ان میں سے ایک سلطان سارنگ خان کی ہے. اس قلعے کا فن تعمیر اس بات کی خمازی کرتا ہے کہ یہ قلعہ کبھی اپنی مضبوطی, ہیبت اور دفاع کا ایک اعلیٰ نمونہ تھا.